وقت کہتا ہے پھر آؤں گا، وقت کہتا ہے پھر آؤں گا، تیری آنکھوں کو اب نہ رلاؤں گا، تیری آنکھوں کو اب نہ رلاؤں گا۔ ہنسنا ہے تو اس پل کو جی لے، ہنسنا ہے تو اس پل کو جی لے، شاید میں کل تک نہ رک پاؤں گا۔ محبت سے ہم نفرت کو مٹا دیں گے، محبت سے ہم نفرت کو مٹا دیں گے، پوری دنیا کو یہ پیغام پہنچا دیں گے۔ سکون و صبر کی دنیا میں نام کرتا جا، جو ہو سکا نہ کسی سے وہ کام کرتا جا۔ اللہ سے میری یہی دعا ہے، اللہ اس دنیا میں جو بیمار ہیں، جو ہاسپٹل پڑے ہیں، جو موت زندگی کی لڑائی لڑ رہے ہیں، جن کی آنکھوں میں روشنی نہیں ہے، ان کی آنکھوں میں روشنی دے دے۔ اللہ جو پیروں سے اپنے چل نہیں پا رہے ہیں، اللہ وہ اپنے پیروں سے چلنے لگے، ہر بیماری سے دور کر دے۔ یا اللہ دنیا میں اتنی خوشیاں دے دے، سارے غم لوگ بھول جائے۔ یہ جو حادثہ